Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. I am Aisha Freelancing Ali and I am an 11th student at Rahan School, Islamabad, Bangalore campus. And I am a freelancer, graphic designer, video editor and web developer. So आज हमारे साथ बहुत ही मोजिस गेस्ट मौजूद हैं जिनका नाम है अमार जाफरी साहब। आज हम इनसे इनकी लाइफ जर्नी के बारे में जानेंगे। सो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ओके, सो सबसे पहले आप अपना शॉर्ट सा इंट्रोडक्शन नहीं, मुझे तो आयजा का मतलब क्या है? इज्जत वाली। हाँ, जबरदस्त, मुझे नहीं पता था लेकिन ऐसे ही आयजा माजूद इज्जत वाली। ऐसे में आयजा बात ये है कि मेरा इंट्रोडक्शन सादा सा है और पिंडी में पैदा हुआ, तालीम हासिल की मॉडल स्कूल से, सदर और पिंडी से। फिर मैं गवर्नमेंट कॉलेज से ग्रेजुएशन की और 18 साल की उम्र में लाहौर पढ़ने चला गया। वहाँ से मास्टर्स किया। मैंने पहले मास्टर्स किया स्टैटिस्टिक्स किया, जो कि आज बड़ा एक विशेष सब्जेक्ट समझा इसकी इम्पोर्टेंस होगी। वो मैंने किया। उसके बाद मैं सरकारी नौकरी में आ गया और 40 साल तक सरकारी नौकरी में रहा। मुझे कुछ पता नहीं मैंने क्या किया। जब रिटायर हुआ 40 साल आई वॉज एडिशनल एडिशन FI हुई जो महकमा जो गूगल को पकड़ता है। अब 40 साल में 50 काम की, उसका जिक्र करने का फायदा नहीं। जब रिटायर हुआ इसी कंपनी में आगे बैठा जिस कंपनी में आज बैठा और अल्लाह का नाम ले मासूद किया और दुआ किया अल्लाह ताला से कि या अल्लाह कोई ऐसा काम मुझे बता कि जिससे मुझे भी फायदा हो, ताकि मैं अपनी ज़रूरत पूरी कर सकूँ और मेरे मुल्क को भी फायदा। तो मैं तो बड़ा मुतमईन हूँ ऐसा कि मैं अल्लाह ताला मैं इज्जत से बैठा हूँ यहाँ और सारे दिन मुझे लोग मिलने आते हैं और मैं मशहूर हूँ सब लोगों का जो मुझे मिलने आते हैं। और इसके बाद कुछ और आप ये बताएं कि आपको कैसे ख्याल आया कि आपको साइबर सिक्योरिटी के हवाले से कुछ काम करना चाहिए या इसके हवाले से लोगों को बताना चाहिए? अच्छा, पहली बात तो ये है कि मैं सरबराह था उस महकमे गवर्नमेंट के अंदर जिसको आप आजकल NCCA कहते हैं। जब उसका नाम था NR3C, नेशनल रिस्पॉन्स सेंटर फॉर साइबर क्राइम्स। ये मैं खुद बनाया था और उस ज़माने में FI में एयरपोर्ट्स पे काम करता था। तो गवर्नमेंट ने कहा कि महकमा बनाए 2002 के, यानी आज से कोई 25 साल पुरानी बात है। मुझे कहा मैंने इस महकमे को बिल्कुल ज़ीरो से खड़ा किया। जब एक आदमी ज़ीरो से खड़ा करता है तो उसका वो पैसा बन जाता है। जब मैं रिटायर हुआ तो मैंने सोचा अब क्या करना चाहिए, तो मैंने एक तंजीम बनाई और माशाल्लाह बहुत अप्रूव हो गई है। गवर्नमेंट ने इसको अप्रूव कर दिया कि मैं पैसा पाकिस्तान इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी एसोसिएशन, अल्हम्दुलिल्लाह हुकूमत पाकिस्तान ने उसको नेशनल सर्ट के तौर पर अप्रूव कर दिया है। और मुझे आप जैसे बच्चों की ज़रूरत है जो बच्चों को साइबर स्काउट्स के बारे में समझाएं। मैं आपके भाई से भी रिक्वेस्ट करूँगा फैज़ान से कि आप एज ए साइबर स्काउट आ गए हैं। आप कहेंगे स्काउट तो मर्द होता है, नहीं, गर्ल गाइड जो है वो बच्ची होती है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा, देखिए अभी हमारे मुल्क में लोगों को नहीं पता कि साइबर क्राइम क्या है, गलती कर जाते हैं। तो इसकी ऐसी मिसाल है कि जैसे एक रेड लाइट है, एक आदमी ने वो क्रॉस कर ली, आपने अगले चौक पकड़ लिया तो आपने उसको बताया ही नहीं है। तो एक बहुत आप एहसान करेंगे इस मुल्क के ऊपर, माशाल्लाह इतने आप इंटेलिजेंट बच्चे हैं कि जो साइबर स्काउट के सामने के तौर पर सामने आए। और मेरा अभी भी कोशिश यही है, हम बड़े हाई लेवल ट्रेनिंग देते हैं, हम एथिकल हैकिंग पढ़ा रहे हैं, हम ये अपना डबल C सर्टिफिकेशन करवा रहे हैं जिससे बच्चों को नौकरी मिल जाती है फ़ौरन, इम्तहान पास किया और दूर किया। वो हम करवा रहे हैं, इस वक्त भी ऑनलाइन कोर्सेज करवा रहे हैं क्या। लेकिन मैं चाहूँगा कि साइबर स्काउट्स के तौर के ऊपर आप दोनों बहन भाई आएँ और आप गर्ल गाइड में आएँ, वो साइबर स्काउट में आए और आप बताएं दुनिया को कि जी इस तरीके से साइबर क्राइम से बचना है। तो जो ख्याल मेरे दिमाग में आया वो आपके ख्याल में आएगा तो हमारी अभी ज़िंदगी और मिलेगी ना 50 साल की। जी। तो अब आप मुझे ये बताएं कि आप किस तरह से लोगों को AI की साइड पे ला सकते हैं कि वो किस तरह से इससे जो है मतलब अट्रैक्ट होंगे कि AI को हमें करना चाहिए। अच्छा, इंसान ना अपने लिए काम करता है, ये इंसान की नेचर है, ठीक है।
بھوک لگتی ہے کھانے کی طرف دوڑتا ہے, سردی لگتی ہے کچھ چیز پہن لیتا ہے. تو اے آئی ایک ضرورت بن چکی ہے. آج سے 2 سال کے بعد کوئی کام ہوگا ہی نہیں اے آئی کے سامنے. اور جو لوگ یہ بحث کر رہے ہیں کہ اے آئی جو ہے وہ لوگوں کو نوکری سے نکال دے گی, نہیں ہوگا ایسا. جب پہلے ٹائپ رائٹرس تھے تو کیا کمپیوٹر ہے تو ٹائپ رائٹر لوگ نوکری چلے گئے. پہلے ہم ٹانگیں پھرتے تھے, اب ہم گاڑیوں میں پھرتے ہیں. تو وہ نہیں, ایسا نہیں ہوتا. اے آئی ایک ایسی ضرورت ہے آپ سب لوگوں کی کہ جو بجلی اور پانی کی طرح. ٹھیک ہے, پانی آپ پیتے بھی ہیں, گھر بھی صاف کرتے ہیں, پانی سے بجلی بنتی ہے, پانی سارے کام کر رہا ہے. تو اے آئی ایک ایسی ضرورت ہے جس کے اوپر اگر آپ جیسے ہم نے ایک ادارہ بنا کر ہم اے آئی سینٹر آف آرٹس, اس کے تحت ہم بے شمار کورسز کے بارے میں میں چاہوں گا کہ آپ اس کے اندر آئیں اور آپ ایک اے آئی فار کڈس کے نام سے ایک کورس شروع کریں. ٹھیک ہے, آپ اور آپ کا بھائی پڑھائیں اس کے اندر, اس کا نام ہی ہوگا اے آئی فار کڈس. جب ہم کورس پڑھا رہے ہیں, میں نے آپ کو بتایا کہ اب ہم 3 کورس چلا رہے ہیں اس وقت. ایک بیسک ہے جو علی پڑھا رہے ہیں کہ, ایک انٹیمیٹ ہے جو میمونہ پڑھا رہی ہیں گجرات سے, ایک جو ہے ابھی ڈاکٹر منیبہ پی ایچ ڈی ہیں وہ ڈاکٹر, وہ پڑھائیں گی ابھی 15 جولائی سے. ابھی آپ کے ساتھ میں ڈاکٹر عاطف بیٹھے ہوئے تھے, وہ بھی ہمارے ساتھ کورسز پڑھائیں گے. تو وہ تو ہے بڑے لوگوں کے لیے. آپ کورسز شروع کریں بچوں کے لیے. آپ بچوں کو کیسے پڑھائیں گے؟ آپ بچوں کو بتائیں وٹ از اے آئی, وٹ از مشین لرننگ. ایسے لیے آپ سے پوچھیں کہ مشین لرننگ کیا ہے, آپ کیا جواب دیں؟ مشین لرننگ سے مشینس کے بارے میں نہیں, یہ جو آپ کے چھوٹے بھائی صاحب, جب اس نے پہلی دفعہ لکھی ہوگی نا پانی کی بوتل پہلی دفعہ, تو اس نے ماں سے کہا ہوگا اے, تو ماں نے کہا ہوگا پانی کی بوتل, یہ کہا ہوگا. اب اس کے کانوں نے سنا پانی کی بوتل, آنکھوں نے دیکھا پانی کی بوتل, اس نے یاد کر دیا پانی کی بوتل. اب یہ کہیں جائے گا تو کہے گا پانی کی بوتل. تو جس طرح اس بچے نے لرن کیا, بالکل ایسی آپ مشین کو لرن کرا, اس کو مشین لرننگ ہے. صرف فرق یہ ہے کہ بچے کا دماغ ایک خاص لمٹ ہے, اس سے وہ یاد نہیں رکھ سکتا, جبکہ مشین پہ آپ جتنا مرضی یقین کرائیں اس کو. نیکسٹ کوشچن. تو ہمارا پوڈ کاسٹ کا ٹائم اینڈ ہو چکا ہے. لاسٹ میں بھی ایڈوائس کتنے پیسے دو گی پوڈ کاسٹ کرنے کے مجھے یہ؟ چلو بہت اچھا لگا مجھے, اللہ تمہیں بیٹا خوش رکھے. میری ایڈوائس یہ ہے کہ زندگی میں میری ایک بات بیٹا یاد رکھنا, ہمیشہ چیزیں دینے کی کوشش کریں. کبھی سورج نے بل دیا, بل آیا گھر میں کبھی اماں ابا کے پاس کہ سورج نے کہا کہ میں نے روشنی دی آپ کو, میں نے دھوپ دی سیکنے کے لیے, میں نے یہ آپ کو سردی میں ٹھنڈ لگ رہی تھی, آپ نے بل آیا نہیں. پھول خوشبو دیتا ہے, کہیں پھول نے بل دیا نہیں. تو اب کیوں نہیں خوشبو بن جاتی, کیوں نہیں وہ پرندہ بن جاتی ہے صبح صبح آ کے سنہری آواز میں آپ کو کچھ کرتا ہے؟ کہیں بل دیا اس نے, کہتا یہ بل ہے ابھی میرا بل پے کرو. تو آپ آج کے بعد ایک پھول بن جائیں, سورج بن جائیں, ایک کوئل بن جائیں جو آپ کو سورج نغمے سنائے. دیکھیے کہتے ہیں, انگریزی میں بتانے کی کوشش کروں گا, اف یو گو فار منی یو مے گیٹ اٹ, یو مے ناٹ گیٹ اٹ, بٹ اف یو گو فار اے ویژن تو یو گیٹ دا بوتھ. آپ سی ایس ایس کا امتحان دیں, سول سروس میں جائیں, ڈپٹی کمشنر بنیں. اس وقت خواتین ہیں ڈپٹی کمشنر, ٹھیک ہے. ڈپٹی آج آ جائے ایک خواب دیکھو میرے ساتھ, چلو مل کے خواب دیکھتے ہیں, میں تمہاری پوری مدد کروں, ٹھیک ہے. آج تمہیں خواب دیکھو کہ تم پاکستان کی پہلی ڈپٹی کمشنر بنو گی جو اے آئی کی ایکسپرٹ بھی ہو. اور یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے, میں تمہاری ماں کے سامنے کہہ رہا ہوں, اس کو دعا بھی دے رہا ہوں کہ پاکستان کی پہلی ڈپٹی کمشنر بنے گی. ڈپٹی کمشنر خواتین ابھی بھی ہیں, لیکن وہ اپنے فن کی ماسٹر ہیں. ایسا جو پہلی ڈپٹی کمشنر بنے گی یہ اے آئی کی ایکسپرٹ ہو, اس کو ایجنٹی کی آئی. اور آپ ایک کام کریں گی, آپ نے آج سے لفظ یاد رکھنا ہے, اے آئی فار گڈ گورننس. کیا؟ گڈ گورننس. آپ کہیں گی آئرس جو ہے وہ پی ایچ ڈی کرے گی اے آئی فار گڈ گورننس. ہمیشہ وہ خواب دیکھو جو لوگ ہنس پڑے. تمہاری ویڈیو دیکھ کے لوگ کہیں گے دیکھو ہمارا جعفری کیا اس کو پڑھا رہا ہے. لیکن جب آپ اے آئی فار گڈ گورننس میں پی ایچ ڈی کر کے آئیں گی اور آپ ساتھ ایک ڈی ایچ ڈی کے افسر بھی ہوگی ڈپٹی کمشنر, آپ یہ ویڈیو دکھائیے, کہنا ہمارا جعفری مجھے خواب دکھایا تھا, دیکھو آج یہ میں نے خواب پورا. اللہ تعالیٰ بیٹا آپ کو زندگی دے,
آپ کو صحت دے, آپ کے والدین کو آپ کے سر پہ سلامت رکھے. بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ سر, آپ نے اپنا قیمتی پوڈ کاسٹ کے لیے دیا. بہت قیمتی وقت دیا, بہت قیمتی وقت. بہت قیمتی وقت دیا آپ کا. سو ویورز ہم اس پوڈ کاسٹ کو اینڈ کرتے ہیں. سو یہ تھا آج کا ہمارا پوڈ کاسٹ. امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. ملتے ہیں اپنے کسی گیسٹ میں انٹرویو کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت.